बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़िंदगी। मैं हूँ रिदा इमरान। आपसे मुलाकात होती है बुध की शाम 7 बजे आपकी लाइव कॉल्स के साथ। हम कोशिश करते हैं कुछ मसाइल को हम डिस्कस करें, और आज तो हम चाय के कप के साथ आपको वेलकम करें, क्योंकि इस्लामाबाद रावलपिंडी का मौसम बहुत ही हसीन हुआ है और लग नहीं रहा कि जून है। ड्राइव करते हुए मैंने AC ऑन किया हुआ था तो मुझे ठंड लगनी शुरू हो गई थी, और ठंडी ठंडी हवाएं शाम में चल रही थी, दिन के वक्त इनफैक्ट। और शाम में आके जो है ना वो बारिश शुरू हो गई, और इतना कोई ज़बरदस्त मौसम है कि आज बिल्कुल ही मेरा प्रोग्राम करने का मूड था ही नहीं। या ऐसा ऐसा सोचा था मैंने कि कुछ ऐसा हम प्रोग्राम करें कि आउटडोर्स हो और ज़िंदगी हो और मैं हूँ और डॉक्टर अफशा हूँ। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप सुनाएं, खैरियत से? ठीक ठाक, अल्लाह का बड़े सी शुक्र। बात, हमने कलर्स कोऑर्डिनेटेड दुपट्टे पहने हुए हैं, है ना, हाँ लाल लाल रंग जी, के। बिल्कुल। पहले तो पूरे सूट ही पूरे सूट कोऑर्डिनेशन हो होते थे। जाती कितना खूबसूरत मौसम हुआ है। आज हमें आउटडोर रिकॉर्डिंग करनी चाहिए थी, है ना? लाइव शो, नॉट रिकॉर्डिंग। हाँ जी, बाहर बैठ के जिंदगी की बातें करते, जिंदगी की। आज वैसे हल्का फुल्का टॉपिक रखते हैं, जिंदगी का ही जिंदगी का रख लेते हैं। हम बहुत सीरियस बातें नहीं करते। बहुत सीरियस, वाकई पेशेंट पहले तो हम परेशान जरा हाथ दिखाए ना, जरा इनके हाथ को चेक करें, इतने जबरदस्त जो हैं, मेरे पॉलिश। शादियां आ रही हैं। अच्छा, तैयार हो की शादी के लिए आप रेडी हैं? अच्छा। शादियां हैं। अच्छा, जो शादियां हैं इनमें SOPs होते हैं फॉलो कि नहीं होते? वैसे होते तो कोई नहीं है। और जिससे गले ना मिलो या सलाम दुआ ना करो तो वो नाराज हो जाते हैं कि हाँ, भी ये बंदा मुझे तो नहीं मिला। वैसे मैंने देखा था कि शादियों में ना उन्होंने ना जिस तरह के ब्राइडल जोड़े होते हैं ना दोनों के, वैसे ब्राइडल मास्क भी थे, वैसे ही काम हुआ था। जी जी, तो लेकिन ब्राइडल वो मास्क पहनती नहीं है, इतना हजारों रुपए का मेकअप, हाँ, मेकअप कराने के बाद जो है आप मास्क पहने, ज्यादती वाली बात है। तो जरा प्रोग्राम में शामिल हो जाइए। हाँ, नॉर्मली आज हम बात कर रहे हैं, वैसे तो हम बात करते हैं आपसे आपके मसाइल के हवाले से, टॉपिक होता है हर हफ्ते, लेकिन इस दफ़ा आज के दिन थोड़ा मौसम का असर डॉक्टर अफशा के ऊपर भी और मेरे ऊपर भी, हमने कहा लाइटर नोट पे हम आज प्रोग्राम को रखते हैं। तो कोई मसाइल हो आपके मेंटल हेल्थ के हवाले से, आपकी जिस्मानी सेहत के हवाले से, हमें कॉल कीजिए 051-410-2357, 051-410-2357, और व्हाट्सएप के लिए डॉक्टर अफशा का नंबर है 0333-513-9482, 0333-513-9482। डॉक्टर अफशा पिछले 22 साल से प्रैक्टिस करी रावलपिंडी में, और इनका अपना क्लिनिक है, होम्यो क्लिनिक है, जहाँ पे ये बांझपन का इलाज करती हैं। और एक अच्छी बात ये है कि किडनीज़ के हवाले से ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो इलाज कर रही हैं। डॉक्टर अफशा, वो कैसे चल रहा है सेगमेंट आपका किडनीज़ वाला? जी, अल्लाह का शुक्र है, बहुत अच्छा चल रहा है, और बहुत दूर दूर से मरीज़ आते हैं, और अल्लाह ताला शिफा देने वाला है, और काफ़ी ठीक भी होते हैं। और स्पेशली वो पेशेंट बड़े थैंक्सफुल हैं मेरे कि जिनके डायलिसिस हो रहे थे वीकली बेसिस पे या मंथली बेसिस पे 2 टाइम या 3 टाइम, तो अब वो बहुत बेहतर है। और वो बहुत बेहतर होने के साथ साथ कि वो सरवाइव भी कर रहे हैं, चल फिर रहे हैं। बड़ी बात है ये बड़ी बात होती है, क्योंकि अक्सर पेशेंट्स को वो फंचूला वगैरह लगा हुआ होता है जिसकी वजह से वो चल फिर नहीं सकते, या वीकनेस बहुत ज़्यादा हो जाती है, या HB लेवल बहुत ज़्यादा कम हो जाता है जिसकी वजह से वो प्रॉब्लम का शिकार होते हैं। तो वो अब ये है कि मेडिकेशन से वो बिल्कुल अपने आप को फिट एंड हेल्दी फील कर रहे हैं। बड़ी बड़ी बात है कि इंसान पैरों पर चलना शुरू हो जाए और डाइट लेना शुरू कर दे। हाँ, खाना पीना शुरू कर दे, क्योंकि किडनी के डायलिसिस वाले पेशेंट का तो मेजॉरिटी ये होता है कि खाना पीना तो बंद होता ही होता है, साथ में पानी भी बंद कर दिया जाता है कि आप, हाँ जी, पानी मतलब आपने 1 घूंट लेना है, 1 गिलास डेली लेना है, मतलब बहुत कम, क्योंकि फिर वो पेट में पानी हो जाता है जिसकी वजह से लंग्स में पानी होने की वजह से वो बार बार डायलिसिस वगैरह करवाने पड़ते हैं। तो वो ये है कि हमारी मेडिकेशन से वो चीज़ें कवर अप हो जाती है। जो आप ट्रीटमेंट करती हैं ये कितने अरसे के लिए होती है किडनीज़? ये किडनीज़ का डिपेंड योर कंडीशन के पेशेंट की क्या कंडीशन है, लेकिन ये है कि 2 से 3 महीने में पेशेंट बिल्कुल ठीक हो जाता है, लेकिन ये है कि फ़र्क पड़ना जो शुरू हो जाता है वो फर्स्ट वीक में ही हो जाता है। अच्छा, ज़बरदस्त। नॉर्मली क्या वजूहत होती हैं? हम बात से बात निकालते रहेंगे, आप हमें कॉल कीजिए 051-410-2357। नॉर्मली डॉक्टर अफशा क्या वजूहत होती हैं? नॉर्मली अगर देखा जाए तो हमारे जो मुर्गन ग़िज़ाएँ, बच्चे बाहर की होटलिंग वगैरह, जंक फूड्स वगैरह जो लोग बहुत ज़्यादा करते हैं, ऑयली चीज़ें खाते हैं, और जो लोग बेड रेस्ट बहुत ज़्यादा करते हैं, बेड रेस्ट करने से और सोते बहुत हैं, रेस्ट बहुत ज़्यादा करते हैं, या सीट वर्क उनका ऐसा होता है कि वो पूरा दिन बैठे रहते हैं, तो उन
ان لوگوں کو یہ کڈنی کا جو ایشو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے. اچھا جی، کالر کو پروگرام میں شامل کر رہے ہیں. السلام علیکم جی. ہیلو، السلام علیکم. ہلو، نام کیسی ہے سنا؟ ٹھیک ٹھاک؟ بالکل ٹھیک ٹھاک، خیریت سے. ڈرا دیا مجھے. کون بات کر رہے ہیں؟ ہلو، ہاں جی، نادیہ بات کر رہی لاہور سے. نادیہ، کیا حال چال؟ لاہور میں بارش ہو رہی ہے؟ 2 دن ہو گئے، ہوئی اب نہیں ہوئی، گرمی ہے. چلو کوئی ہماری طرف آ گئی. اچھا، کیا سوال کرنا ہے آپ نے ڈاکٹر افشا سے؟ ہاں جی، میں نے یہ پوچھنا تھا کہ یہ جو فولک ایسڈ ہے وہ یہ عام بھی کھا سکتے ہیں کہ نہیں؟ یہ کس کے لیے ہے؟ پہلے تو میں نے بچوں کی دفعہ کھائی تھی. فولک ایسڈ بیسیکلی ایک آئرن ہے جو کہ ہر خاتون کو کھانا چاہیے ہڈیوں کے لیے، خون بننے کے لیے، طاقت کے لیے. میں لے سکتی ہوں کیونکہ میں نے فزیوتھراپی کرا دی تھا آج کل، تو میرے ڈاکٹر نہیں تھی. ٹھیک ہے، آپ لے سکتی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، ہر خاتون لے سکتی ہے. اچھا، تو میں نے یہ پوچھا تھا شیحان یا آپ کہہ رہی تھی آئیں گی؟ کیا کہہ رہی کیا کہہ رہی؟ پھر سے بولیے گا. میں نے کہا تھا نشی خان، ہاں بہت جلد وہ ہمیں جوائن کریں گی. کچھ پرسنل وجوہات کی وجہ سے وہ نہیں آ سک رہی ہیں، لیکن بہت جلد ان کو آپ دیکھیں گے اسکرین پر پھر سے. ٹھیک ہے. اچھا، یہ میں نے پوچھنا تھا کہ فزیوتھراپی سے یہ بازو بالکل صحیح ہو جاتا ہے کہ یا شوگر والوں کا نہیں ہوتا صحیح؟ کیا کہہ رہی ہیں؟ یہ جو بازو نہیں جو فریز ہو جاتا، یہ صحیح ہو جاتا کہ نہیں؟ مجھے یہ ذرا وہم پڑا ہوا، ذرا یہ نکال دے میرا. مجھے سب آواز سمجھ نہیں آ رہی ہے سوال. اچھا، شولڈر اور فروزن شولڈر کا مسئلہ ہے. تو فزیوتھراپی سے ٹھیک ہاں ہو جی، جائے گا؟ فزیوتھراپی ہی اس کا حل ہے اور فزیوتھراپی سے ہی یہ ٹھیک ہو جاتا ہے. اس میں آپ پریشان نہیں ہو، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے، لیکن آپ یہ تھراپی کرواتی رہیں. ٹھیک ہے نازیہ، کچھ اور سوال؟ نہیں، چلی گئی. تھینک یو سو مچ. آپ نے کال کیا. ہمارا نمبر ہے 0514102357 پہ آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. اپنا نام اور شہر کا نام ضرور بتائیے. ہم بات کریں زندگی کے حوالے سے، اوور آل ڈسکشن ہم کر رہے ہیں. ڈاکٹر افشا کڈنی کی بات کر رہے تھے. اچھا، فولک ایسڈ کا انہوں نے سوال کیا، تو وہ کس لیے ضروری ہوتا ہے؟ فولک ایسڈ تو بیسیکلی ایک میڈیسن ہے نا آئرن کی، جی فار وومین، کہ بھی آپ کے ایگ اوولیشن اچھے ہوتے ہیں، آپ کا وہ کیا کہتے ہیں پریگننسی میں ہیلپ کرتی ہے. اس کے بعد جو عورتیں کمپلین کرتی رہتی ہیں کہ ہمیں تھکاوٹ رہتی ہے ہر وقت، تو وہ تھک جاتی ہیں، تو اس کے لیے فولک ایسڈ نارملی بھی کھایا جا سکتا ہے؟ جی جی، نارملی بھی وہ لے سکتی ہیں، کوئی سائیڈ افیکٹ وغیرہ نہیں؟ کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں. اچھا، لوگ کہتے ہیں کہ جو کیلشیم کی گولیاں کھاتے ہیں یا وائٹامن سی کی ایکسٹرا گولیاں کھاتے ہیں تو اس سے سٹونز بن جاتے ہیں. نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. سٹونز تو نہیں بنتے. سٹونز تو ہماری ڈائٹ میں بہت ساری چیزیں ہیں، جیسے کہ مسالہ جات وغیرہ جو بازار سے پیس کے آتے ہیں یا ڈبوں میں پیک ہوتے ہیں، تو ان میں بھی اتنی ریت ہوتی ہے کہ اگر آپ اس کو پانی میں ڈپ کریں تو نیچے مٹی کی ایک تہ بیٹھ جائے گی. ہر بندے کے اندر سٹون بن رہے ہوتے ہیں، ریت کے ذرات جا رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ آپ پانی بہت زیادہ پیتے ہیں تو وہ ڈیلی بیسس پہ آپ کے کڈنیز واش ہوتے رہتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ بیسک جو سٹون بننے کی ریزنز ہوتی ہیں کہ آپ کی باڈی میں کیلشیم لیولز بہت زیادہ ہو یا آپ کی باڈی آئرن زیادہ ہوں، تو اس کی وجہ سے سم ٹائم آپ کے کڈنی سٹون بن رہے ہوتے ہیں. یا کچھ لوگ چاول یا وہ ہڈی کا گودا بہت زیادہ جو لوگ کھاتے ہیں ان کو یہ پرابلمز ہوتی ہیں، ہو جاتی ہے. اچھا، ویسے کچے چاول کھانے سے بھی بنتا ہے؟ ہاں جی، بالکل بنتا ہے. جب کیلشیم کی کمی ہو تو پھر کچے چاول کھانے کا دل کرتا ہے، دل کرتا ہے. بڑا مزہ آتا ہے. پریگننسی میں خواتین بہت زیادہ کھاتی ہیں، بڑی اوٹ پٹانگ حرکتیں ہوتی ہیں اس دوران میں نا. جی، بگڑی بات میں ہنسی آتی ہے سوچیں کہ ہم نے یہ کام کیا کیا، بٹ نیچے کی طرف سے سسٹم بنا ہوا ہے. جی، ڈاکٹر افشا کا واٹس ایپ نمبر ہے جی 0333513982. صبح 9 بجے سے لے کے دوپہر 2 بجے تک یہ پریکٹس کرتی ہیں. آپ واٹس ایپ 2 بجے تک ہے نا؟ ہاں جی، 2 بجے. اور آپ انہیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں. اپنے جو مسائل ہیں آپ اپنے وائس میسیج کے تھرو ان تک پہنچائیے تاکہ جو ہے آپ کے مسائل کا حل یہ جواب دے سکیں، اور بہتر ہوگا کلینک میں آپ کی وزٹ کریں جیسے کہ بالکل. ہمارے یہ ساتھ میں اکثر لوگ فون پہ مجھے کہتے ہیں جی ہمیں فون پہ یہ کوئی دوائی بتا دیں، تو پلیز آئی ریکویسٹ یو کہ آپ فزیکلی جب میرے سامنے ہوں گے تو میں آپ کے لیے بہت بہتر کچھ آپ کو سروسز پرووائڈ کر. بہت سے سوالات ذہن میں آ جاتے ہیں نا. ہاں جی، بالکل. اچھا، ایک اور کال کو جلدی سے پروگرام میں شامل کریں. السلام علیکم. السلام علیکم، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں جی؟ بالکل ٹھیک ٹھاک جی. ہمارے بھائی کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ میں مانسہرہ سے جی، زبیر بات کر رہا ہوں جی. مانسہرہ سے. مانسہرہ کا موسم پہلے بھی آئے ہیں، سنا ہے بڑا مزے کا ہوتا ہے.
बड़ी बहुत ज्यादा बारिश हुई है माशाल्लाह से, बहुत जबरदस्त मौसम है जी। अच्छा, बारिश बहुत ज़्यादा हो गई, अल्लाह मेरी रहमत की बारिश रखी है। क्या सवाल होगा भाई आपका? मैं डॉक्टर साहब से मेरा क्वेश्चन है, मेरे शादी को 7-8 साल हुए हैं, तो ये मेरी बच्चे वगैरह नहीं होते ना, तो डॉक्टर साहब से कुछ मशवरा वगैरह लेना था, क्वेश्चन पूछने थे उनसे। जी जी, पूछिए पूछिए। जी डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं, ठीक हैं आप? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। आप कैसे हैं? जी शुक्र अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं, ठीक है? अच्छा, वो मेरे बच्चे 7-8 साल हुए शादी को, तो नहीं हो रहे बच्चे, तो मुझे कुछ मशवरा वगैरह दें ना, इसके क्या इलाज अच्छा करने के। देखें, आपकी शादी को 7-8 साल हो गए हैं, तो डेफिनेटली आपने और आपकी मिसेज ने कोई टेस्ट वगैरह हार्मोनल प्रोफाइल वगैरह करवाई होगी। वो आप अपने हार्मोनल प्रोफाइल मुझे व्हाट्सअप कर दें, नंबर तो आपके सामने होगा ही स्क्रीन पे। जी तो जी। आप मुझे व्हाट्सअप करें और अपना एक वॉइस नोट छोड़ दें कि भी हमें ये प्रॉब्लम है या प्रॉब्लम नहीं, अगर किसी ने बताई डॉक्टर ने या जो भी व्हाट्सएप पे आप मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं तो वो आप जी। मुझे छोड़ दें। सबसे ठीक पहली है। बात भाई कि मैं आपका अगर ट्रीटमेंट कर सकी तो मैं आपको डेफिनेटली कॉल कर लूँगी कि मैं आपको बुला लूँगी अपने क्लिनिक पे, ठीक है? हॉस्पिटल जी। में जब आप आएंगे फिज़िकली मैं आपको और आपकी मिसेज को देखूँगी, तो उसके जी। बाद मैं आपको बेहतर सजेस्ट कर सकती हूँ कि आप क्या करें। एक चीज़ आपका दूसरा, क्लिनिक किधर है? पिंडी किस जी जगह जी पे? रावलपिंडी में अफशा मेडिकल सेंटर है। आप डॉक्टर अफशा मेडिकल सेंटर लिखें तो जी जी। वो आ जाएगा, आप ठीक गूगल है, वो कर आपका लें। नंबर लिखा हुआ है, कॉन्टेक्ट नंबर है, जी मैं जी उस पे यही इंशाल्लाह। नंबर है, इस पे आप अगर वॉइस नोट छोड़ेंगे तो आपको सारा एड्रेस डेटा वगैरह हमारा आपको प्रोवाइड हो जाएगा। जी थैंक यू डॉक्टर थैंक साहब, यू, थैंक थैंक यू। यू जी, ऑल द बेस्ट। बड़े पोलाइट Thank से बोल रहे थे। कंट्रास्टिंग कॉल थी, पहले जो लाहौर से कॉल थी वो धमाकेदार कॉल थी, और वो कंट्रास्टिंग डर कॉल ही लगी, गए हम लोग। डर ही गए। अच्छा, कितने अरसे के बाद डॉक्टर अफशा मायूसी हो जाती है औलाद के हवाले से? देखें कुछ लोग तो वो लास्ट टाइम जैसे हाँ, मैंने वो बताया था कि 28 दिन बाद ही आ जाते गई थी हैं, खातून, हाँ। और कुछ लोग तो ये तो अल्लाह की देन होती है और अल्लाह ताला की हिम्मत भी होती है अल्लाह ताला की तरफ से कि कुछ लोग इस चीज़ के साथ कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं। और कुछ दूसरी बात ये कि इंसानी माइंड है, अगर अपनी कमज़ोरी या अपनी परेशानी को एक्सेप्ट कर ले और अल्लाह का बिल्कुल शुक्र सही। अदा करे तो वो मायूस नहीं होते। मायूस नहीं होता। लेकिन ये है कि मेजॉरिटी ये होता है कि मियाँ बीवी इतने परेशान नहीं होते जितने इर्द गिर्द के लोग हो जाते हैं। और मैं हाँ। अक्सर यही बात करती रहती हूँ कि प्लीज़ रिलैक्स टाइम कपल को ज़रूर दें। डेफिनेटली मियाँ बीवी एक दूसरे के साथ जितना टाइम एक्सपेंड करेंगे वही अच्छा है जनाब। तो थोड़ा सा ब्रेक का टाइम आ गया है, हमें थोड़ी सी रिलैक्सिंग टाइम चाहिए। बिल्कुल, हमें चाय हमें खत्म भी करनी है। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जिंदगी, मेरे साथ लेट्स टेक अ स्मॉल कमर्शियल ब्रेक। वेलकम बैक टू ज़िंदगी। और ब्रेक में हम ये बात कर रहे थे, एक दूसरे को मोटिवेट करते रहते हैं कि जो लोग जो बिगिनर्स होते हैं, जो अपने करियर का आगाज़ कर रहे होते हैं, उनको ख़ास तौर पर हौसला अफजाई की ज़रूरत होती है, किसी भी फील्ड में हो, चाहे वो मेकअप है, चाहे वो टीचिंग है, और ये बिल्कुल जेंडर फ्री बात है, चाहे बच्चियाँ हैं या बच्चे हैं। अगर आप कुछ सीख चुके हैं और आप इस मकाम पर हैं कि आप और कुछ नहीं कर सकते, उनकी हौसला अफजाई कर सकते हैं, तो कम से कम ये करना चाहिए कि दो बोल तारीफ़ के बोलते हैं, कम से कम 2 दिन तो आराम से गुजर जाते हैं अगर हौसला अफजाई हो जाए तो। में भी हमारी तारीफ से कोई बच्चे का कैरियर बनना शुरू हो जाए, बिल्कुल हाँ। ये बड़ी और बात आजकल होती आपने है। देखा होगा डॉक्टर अफशा कि लोग नफरत का इजहार तो खुल के करते हैं, चाहे वो सोशल मीडिया क्यों ना हो। हाँ जी। लेकिन किसी को अप्रिशिएट करना या मोहब्बत का इजहार करना, प्यार का इजहार कम लोग नहीं करते। करते। बिल्कुल। या कुछ लोग इतना प्यार का इजहार करते हैं कि हर तरफ ही प्यार करना शुरू कर देते हैं। कौन से लोग हैं, मुझे क्यों नहीं मिले अभी तक। लेकिन ये कि सोशल मीडिया का जहाँ फायदा है कि आपके लिए बिजनेस अपॉर्चुनिटीज हैं, आपको आगे बढ़ने का मौका मिलता है, वहाँ डिस्करेजमेंट बड़ी मिलती है। हाँ जी। लोग फौरन जजमेंटल हो जाते हैं। तनकीद बराए तनकीद बहुत ज्यादा है। तो लेकिन ये चीजें अलिफ बे ना आती हो उसका, हाँ खुद अलिफ बे ना आती हो, लेकिन ये चीजें आपको ज्यादा अप लेवल पे लेके जाती हैं। अच्छा, मैं अगर मुझे को बोल दे तो मैं तो खामोश हो जाती हूँ, 2-3 दिन के लिए सर पे सवार कर लेती हूँ उसको। नो नो नो, ये चीजें तो आपको पॉलिश करती हैं। जब आपको कोई पुश अप करता है ना, मतलब कोई रोकता है किसी बात से, आपको स्टॉप करने की कोशिश करता है, तो आप पीछे होके ज्यादा आगे आते हो। मैं तो ये समझती हूँ। बड़ा मुश्किल है करना, कहना बड़ा आसान है, लेकिन मैं आपको बताऊं शुरू में
शुरू में मैं समझती थी कि जो नाकामियां है वो इंसान के लिए एक स्लिंग शॉट या गुलेल की तरह से होती है कि आपको खींच के आगे लेके जाती है, लेकिन सम टाइम्स आपके बर्दाश्त का लेवल का एक खत्म हो जाता है, फिर आप कहते हैं थक जाते हो आप, छोड़ दो, थकावट हो गई है, काफी हो गई। लेकिन ये है कि ये भी पार्ट ऑफ लाइफ है। एग्जैक्टली। तो सोशल मीडिया पे जो लोग बैठे जरा हाथ हौला रखें, डिस्करेज ना करें। कोई एक लफ्ज आपका इतना सख्त हो सकता है कि किसी बंदे का, जिसे कहते हैं ना कि करियर खत्म हो जाता है, पर्सनल हो जाते हैं, पर्सनल नहीं होना चाहिए। पर्सनल जैसे अक्सर लोग कहते हैं जी आप दुपट्टा लिया करें, आप दुपट्टा ना लिया करें, व्हाट इज दिस, इट्स माय पर्सनल मैटर, मतलब वो चीजें। और पब्लिक फिगर होने का मतलब शायद ये नहीं है कि आप जातियात पे उतर आए, ये नहीं होना चाहिए। अच्छा, आप जैसे कि सारा दिन मरीजों को देखना, फिर फैमिली भी है, तो आपका मी टाइम कैसे होता है कि आप समझती है कि बस ये सारा दिन का आधा घंटा मेरा है, मैं किताब पढ़ूंगी, क्या पता पेडिक्योर कर लूँ, क्या पता सर में तेल लगा लूँ, एक होता है ना, एक अपना टाइम होता है। मैं 5 बजे ऑफिस से फ्री होती हूँ, उसके बाद जो 6 से लेकर 8 बजे तक जो हमारा टाइम होता है, मैं और मेरी बेटी जिम में गुजारते हैं। 2 घंटे? 2 घंटे जिम में गुजारते हैं, और जिम में हम डांस भी करते हैं और एक्सरसाइज भी करते हैं और गॉसिप्स भी करते हैं। बेटी दोस्त बन जाती है फिर। हाँ बिल्कुल। बेटी मेरी साथ होती है, तो बल्कि मैं उसके साथ होती हूँ, उसको अच्छा, एक कॉलर को प्रोग्राम में शामिल कर लेते हैं, लेट्स सी कि वो अपनी शाम आज की कैसे गुजार रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, खुश आमदीद कहते हैं अपनी बहन को जिंदगी में। और आपका नाम? जी, मैं मिसेस साजिद सुल्तान बात कर रही हूँ एबटाबाद से ना। अच्छा मिसेस साजिद, कैसी हैं आप, खैरियत से हैं? शुक्र है अल्लाह का, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र है जी। मौसम एंजॉय कर रही हैं एबटाबाद का? जी, मैं फिलहाल तो इस्लामाबाद में हूँ, लेकिन मौसम यहाँ भी बहुत अच्छा है। यहाँ भी इतना मजेदार पकौड़ों वाला मौसम हो रहा है, और चाय हम बगैर पकौड़ों बाद में तो और अच्छा होगा। हाँ एग्जैक्टली। क्या सवाल होगा आपका? जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत एंजॉय कर रहे हैं। आपका सवाल? मैम मैं ये पूछना चाहूंगी कि मेरे 5 बच्चे हैं ना, और सजेरियन से हुए हैं। 5 बच्चे? अच्छा ठीक। और मैं ये कहना चाहूंगी कि पूछना चाहूंगी आपसे कि मुझे ये बताएं कि मुझे पट्ठों का बहुत शदीद किस्म का मसला शुरू हो गया है ना। ओके। कंधों में दर्द होता है? कंधों में कि पट्टों में कह रही हैं? और मुझे जो है विटामिन डी की बहुत ज्यादा कमी है। मैं चलती हूँ तो ऐसा लगता है मैं गिरने लगी हूँ ना। 1 साल से तकरीबन मुझे चक्कर आ रहे हैं बहुत सख्त। मैं डॉक्टरों के पास जा जाकर थक चुकी हूँ, लेकिन कोई हल नजर नहीं आ रहा, किसी चीज से ठीक नहीं हो रही। अच्छा, विटामिन डी की कमी भी आप बता रही हैं, तो आप सन ड्रिप वगैरह, कैल्शियम वगैरह लेती हैं, कुछ कैल्सी वगैरह लेती हैं? बहुत। मैं इस्लामाबाद से अहमदाबाद में कोई डॉक्टर मैंने छोड़ा नहीं है जिसके पास मैं ना गई हूँ। तो आपका विटामिन डी लेवल कितना है, आपके पास रिपोर्ट है? मेरा विटामिन डी लेवल जो है वो 13 था, 13। अच्छा, तो ऐसा है कि देखें, आप एबटाबाद में रहती हैं, एक तो आप सूरज की वो क्या कहते हैं, सुबह की रोशनी ज़रूर लिया करें। और सूरज की रोशनी में बैठने का तरीका ये है कि हम अक्सर ऐसे ही जाके रोशनी में, मतलब धूप के सामने बैठ जाते हैं। हालांकि जून जुलाई में बहुत मुश्किल है, लेकिन अर्ली मॉर्निंग की धूप आप ले सकते हैं, ठीक है। तो आप कोशिश करें, आप अपने बाल बांध के, अपना बैक शोल्डर्स थोड़ा सा फ्री करके और सूरज की तरफ कमर करके बैठें, ताकि आपको डायरेक्ट शुआएं जो लगें वो आपके बैक बोन पे लगे, तो वो आपको विटामिन डी ज्यादा प्रोवाइड करें। और वीकनेस के लिए ना आप वो फॉलिक एसिड जैसे मैंने बताया वो ले लें, और सनड्रिप लाजमी वीकली इंजेक्शन पिया करें आप, या पानी में, दूध में, किसी चीज में आप डाल के पी सकती हैं। अच्छा, ठीक है। बाकी कोई टेस्ट वगैरह है ना, आप सर्बेक्सिल भी ले सकती हैं। दूसरी बात ये कि जो आपके टेस्ट है ना, वो मुझे अगर आप फॉरवर्ड करें तो मैं आपको एज के और सारी कैलकुलेशन के हिसाब से, वॉल्यूम नंबर के हिसाब से, एज है और टेस्ट मेरे तमाम क्लियर आ रहे हैं। तो अपनी डाइट के जरिए भी अपना ख्याल रखें। आप डाइट के जरिए अपनी जो है ना, क्योंकि देखें वीकनेस इसलिए होगी ना कि बच्चे भी माशाल्लाह ज्यादा हैं, तो सिजेरियन है, तो फिर आयरन की कमी हो जाती है। HB लेवल अपना चेक करवाती रहा करें,
पहले तो इनकी हिम्मत को सलाम, माशाल्लाह से 5 बच्चे, वो भी सिजेरियन, और अल्लाह ताला इनको भी हिम्मत हौसला दे। बच्चों को संभालने की जिम्मेदारी ज़्यादा होती है, ज़्यादा होती है। मेरी वालदा कहती है, अम्मी मेरी कहती है कि भाई पैदा करना इतना मुश्किल है जितना कि पालना मुश्किल है। बिल्कुल बिल्कुल, फुल टाइम जॉब, फुल टाइम, और इसके लिए माँ का सेहतमंद होना बहुत ज़रूरी है। आप मल्टीविटामिन्स खाएं, आप खुराक के ज़रिए, फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट्स के ज़रिए अपनी जो है ना वो वीकनेस को जो है वो ठीक कर सकती हैं। खजूर भी खाएं आप, खजूर बड़ी अच्छी होती है। आपको याद हो तो बेबी के बाद पंजीरी जो देसी घी में बनाई जाती है, देसी घी में, वो बड़ी अच्छी है। वैसे वो भी खा सकते हैं ना, बिल्कुल वो भी अच्छी है, लेकिन थोड़ी गर्मी वो कर देती है इस मौसम में। तो मतलब ये अगर अपने टेस्ट मुझे भेजें तो मैं थोड़ा बेहतर इनको गाइड कर सकती हूँ। ठीक है जी, 033351394820 0333 9482 पे आप व्हाट्सएप कीजिए। जिनकी बहन की कॉल आई थी वो इनको वैसे अपने जो रिपोर्ट्स हैं वो फॉरवर्ड कर दीजिए ताकि मज़ीद डिटेल में आपको जो है वो गाइड किया जा सके। और अगर आप पिंडी इस्लामाबाद में हैं तो आप इनकी क्लिनिक पे विजिट भी कर सकती हैं। डॉक्टर अफशा, 2 बजे के बाद कौन पेशेंट्स को देखता है? आपके और स्टाफ के और लोग भी हैं? नहीं, 2 बजे के बाद तो वो लोग आते रहते हैं ना जिनके टेस्ट वगैरह होते हैं या जिनके मेडिसिन्स वगैरह का प्रॉब्लम्स होता है या मेडिसिन कलेक्ट करनी होती है किसी ने, ठीक है। लेकिन मैं 9 से 2 बजे तक अपने नॉन स्टॉप पेशेंट देखती हूँ। ठीक है जी, एक और कॉलर को ज़िंदगी में शामिल करें, देखते हैं कहाँ तक पहुँची है ज़िंदगी उन तक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक ठाक जी। कौन बात कर रही हैं? मैं खालदा बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। खालदा कैसी हैं? मेरी फैमिली में 2 खालदाएं हैं। अच्छा, दोनों फुप्पो। अच्छा जी, और कैसी हैं आप? माशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। खालदा जी क्या सवाल होगा आपका? हाँ जी, मेरा सवाल थायराइड के हवाले से था, तो मैंने कहा डॉक्टर साहब से जरा अपने थायराइड की रिपोर्ट शेयर करूँ। जरूर जरूर। जी, थायराइड का इश्यू है? जी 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 डॉक्टर साहब। कब से है ये? मुझे कोई 15-16 साल से है। अच्छा, 15-16 साल से है। तो थ्रोक्सन्स वगैरह ले रही हैं आप? जी जी, वो मैं ले रही थी, पहले तो 3 ले रही थी, अब 2 ले रही हूँ पर डे ना। ओह अच्छा। तो एज क्या आपकी? ये मेरी ना, मेरी एज इस वक्त 56 है। अच्छा, आप अपनी थायराइड की रिपोर्ट T3 वगैरह सारा मेरे साथ शेयर करें ना, तो फिर मैं देखती हूँ कि क्या ये मेरा T4 जो है ना डॉक्टर साहबा 19.82 है। अच्छा जी, तो TSH जो है ना वो 0.25 है। वगैरह भी आप ये रिपोर्ट शेयर करें मेरे साथ खालदा। जी जी, आप रिपोर्ट्स मुझे व्हाट्सएप करें, मैं आपको जवाब देती हूँ इसका। अच्छा जी। तो डॉक्टर साहब मुझे ना बैठे बैठे चक्कर आने शुरू हो जाते हैं। चक्कर भी ऐसे शुरू होते हैं कि पाँव से लेके ना सर तक लरस जाती हूँ, पूरा यानी कि कमरा घूम जाता है जहाँ भी मैं बैठी होती हूँ। अच्छा। और इसके बाद उल्टी शुरू हो जाती है और अजीब सी कैफियत होती है। शुगर भी है आपको? नहीं, शुगर नहीं है मुझे, बस ब्लड प्रेशर है और ये थायराइड का मसला है। और वेट बढ़ रहा है आपका? वेट नहीं, वेट तो मैं बिल्कुल ही वीक हो गई, 55 है। 55 बहुत कम है। 55 कम हो गया ना वेट? जी जी। अच्छा, आप खालदा आप मुझे शेयर करें अपनी रिपोर्ट्स में, आपसे डिटेल से बात करती हूँ, ठीक है? ठीक है जी। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग खालदा जी। और 55 तो बहुत कम है। थायराइड से वजन कम भी होता है? वजन कम भी हो जाता है, किसी का कम हो जाता है, किसी का ज्यादा हो जाता है। काबिल इलाज है ये? जी, थायराइड काबिल इलाज है, लेकिन थायराइड की हर स्टेज पे मेडिकेशन डिफरेंट होती है होमियो में, ठीक है? तो हम इसलिए एक मेडिसिन नहीं बता सकते किसी एक को, क्योंकि वो फिर सारे लोग हमें देख रहे होते हैं तो वो कोशिश करते हैं वही खाना शुरू कर देते हैं, तो वो थोड़ा डर लगता है। इसलिए हम थोड़ा प्रॉपर चेकअप करके डॉक्टर खालदा जी, अगर आप डॉक्टर अफशा के पास आ सकती हैं इसी शहर में, ज़्यादा अच्छा है कि मुझे लगता है कि फेस टू फेस बैठ के ज़्यादा बेहतर तरीके से बात हो सकेगी। अच्छा, ख़वातीन आपके पास जो आती हैं ज़्यादातर किस मसाइल के साथ आती हैं? मेरे पास तो स्पेशली वो ख़वातीन आती हैं ना जिनके हार्मोनल इशू होते हैं या बेऔलादी का शिकार जो कपल्स होते हैं वो ज़्यादा आते हैं, और स्पेशली वो लोग आते हैं जो जेंडर चॉइस के हवाले से मेल बेबी कोर्स करना चाहते हैं, वो मेरे पास बहुत ज़्यादा आते हैं। और जो मेरा सक्सेस रेट है वो 99% है, 98% है माशाल्लाह। और जो एवरेज है मेरे पेशेंट्स की, रेफर्ड पेशेंट मेरे पास इस वक्त 83% 84%। जैसे किसी ने अपना इलाज कराया पहले तो इलाज भाई करवाया बहन वो बता उसने दिया, फिर किसी को बताया कि भी आप डॉक्टर अफशा के पास जाएं, तो ये बहुत बड़ा क्रेडिट होता है। बिल्कुल बड़ी बात है जी, ट्रस्ट बिल्डअप होना बड़ी बात है। 22 साल से प्रैक्टिस कर रही है ना? 22-23 साल हो गए हैं, और जिस जगह पर मैं हूँ मैं 22-23 साल इसी ही जगह पर हूँ।
مطلب میں سیل فون میں وہی ہیں نمبر بھی وہی ہیں، تو میں اس جگہ سے ہل ہی نہیں سکتی، لوگ مجھے ہلنے ہی نہیں دیتے، اس لیے کہ آپ کی ایک جگہ بن گئی ہے نا، لوگوں کو پتہ ہے ڈاکٹر افشا یہیں پہ اویلیبل ہوں گی یہیں پہ. اور مطلب میری بڑی کوشش ہوتی ہے کہ میں اسلام آباد میں یا ادھر ادھر کلینک بناؤں آؤٹ اسٹیشن یہ وہ، لیکن وہی بات ہے میں صرف سوچ سکتی ہوں، پریکٹیکلی نہیں کر سکتی. دیکھیے جو آپ کے جو پیشنٹس ہیں ان کے لیے آنا آسان ہونا چاہیے نا، وہ زیادہ پرائورٹی ہے آپ کی، بس انہی کے لیے. اور آپ کے وزٹ تو چلتے رہتے پورے پاکستان ہاں میں. وزٹ میرے چلتے رہتے ہیں، میرا کراچی میں ہوتا ہے اکثر، لاہور میں ابھی میرا لاسٹ ٹائم تھا، تو کووڈ کی وجہ سے ذرا سلو ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ اکثر میرا چلتا رہتا ہے. اچھا کووڈ کا کوئی علاج ہومیوپیتھی میں نہیں آیا؟ نہیں، کووڈ میں ہومیوپیتھک میں یہ علاج ہے کہ آپ کو وائرس ہی اٹیک ہی نہ کرے. اچھا ٹھیک ہے. میڈیسن ایسی ہیں جیسے آپ وہ کہتے ہیں نا کہ سٹک ہو جائے کہ بھی آپ کو اپلائی نہ کرے وہ چیز، تو وہ میڈیسن ہیں ہم سب لوگوں نے کھائی ہوئی ہیں. ہم مطلب وہ کہہ لیں فیملی نے ویکسینیشن کہہ لیں گے اس کو، وہ ہومیو میں. اور وہ کتنا عرصے تک اس کا اثر رہتا ہے؟ اور اس کا اثر تقریباً آپ کی باڈی میں 1 سے 2 سال رہتا ہے، اور وہ کوئی اس کے سائڈ افیکٹ انجیکشن ہے وہ بھی ہے میڈیسن ہے؟ نہیں میڈیسنز ہیں، مطلب کیپسول فارم میں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو وہ یہ ہے کہ کووڈ ہوا ہی نہیں ماشاءاللہ، ہم سب لوگوں کو کسی کو. اور ہر ایج گروپ کے لیے ہے؟ ہاں ہر ایج گروپ کے لیے آپ کے پاس اویلیبل ہوگی؟ لیکن پوٹینسیز چینج ہے ایج کے حساب سے. ٹھیک ہے، آپ کے پاس اویلیبل ہے؟ ہاں جی بالکل اویلیبل. ٹھیک بالکل. اور کوئی سائیڈ افیکٹ وغیرہ ہے؟ کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، مطلب ہم پوری فیملی نے شروع میں ہی کووڈ کی پروٹیکشن کے لیے جب یہ چیز لی، تو اس کے بعد ہماری فیملی میں 1 2 3 4 لوگوں کو ہوا ہے. ٹھیک ہے. لیکن ان کی اگر آپ بیک ہسٹری میں جائیں تو انہیں آلریڈی نمونیا وغیرہ کا کوئی ایشو تھا، تو ان کو اٹیک ہوا. ڈاکٹر افشا کیا خیال ہے کب تک کووڈ سے ہماری جان چھوٹ جائے گی؟ کوئی آئیڈیا ہے آپ کو؟ کووڈ سے جان ردا ہماری گورنمنٹ بھی نہیں چھڑوانا چاہ رہی نا. اچھا ہم اس ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے، ہم ویسے اتنا بتائیں گے کب تک جان چھوٹ سکتی ہے. کرونا کا رونا بہت زیادہ ہے. ایگزیکٹلی. دیکھیں اس سے اموات کا جو شرح ہے وہ 3% ہے. اوکے. تو اب جیسے ڈینگی آیا تھا، جیسے نمونیا ہے، جیسے ہارٹ اٹیک ہے، 60 لاکھ لوگ پورے دنیا میں 1 سال میں ڈیتھ کرتے ہیں کینسر کے ساتھ، اور 40 لاکھ لوگ ہارٹ اٹیک کے ساتھ ڈیتھ کرتے ہیں پوری دنیا میں سال کی ایوریج. جی. تو کورونا کی تو کچھ بھی ایوریج نہیں ہے، لیکن وہی بات ہے کہ اس کا خوف اتنا زیادہ انسان کے ذہنوں میں ڈال دیا گیا کہ وہ سانپ کے زہر سے انسان نہیں مرتا. سانپ کی کوئی 1000 قسم ہے، جس میں سے 2 یا 3 قسم کے سانپ ایسے ہیں جن کی زہر سے انسان مر جاتا ہے. باقی تو سانپ کا خوف ہے جس کی وجہ سے انسان مر. بالکل صحیح. لیکن اس کے باوجود ان کا کہنا بالکل ٹھیک ہے، احتیاط کرنا بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے. سوشل ڈسٹینسنگ رکھیے، ماسک لازمی پہنے. تو اتنے مزے کے ماسک آئے ہوئے ہیں. ہاں جی. میرے پاس ماسک پہ لکھا ہوا ہے، میں دکھاؤں گی بریک کے بعد، فاصلہ رکھیں. بڑا مزے کا ہے. تو ٹھیک ہے جی، گلیمر بھی صحیح اور حفاظت بھی صحیح کرنا بہت ضروری ہے، ویکسینیشن کرنا بھی بہت ضروری ہے. ہم آپ سے بات کریں آپ ہی کی صحت کے حوالے سے پروگرام زندگی میں. ڈاکٹر افشا کا واٹس ایپ نمبر ہے جی 0333513948 0333513948. راولپنڈی کمرشل مارکیٹ میں ڈاکٹر افشا ہومیو کلینک چلا رہی ہیں، جہاں پہ صبح 9 سے لے کے 2 بجے تک یہ بیٹھتی ہیں اور آپ کے مسائل ڈسکس کرتی ہیں، حل کرتی ہیں. بانجپن کے حوالے سے، جینڈر چوائس کے حوالے سے ان کی خاصیت یہ ہے کہ یہ 99% رزلٹ کے ساتھ جو ہے وہ اپنے پیشنٹس کو ریکور کرواتی ہیں، اور کڈنی کا یہ فی سبیل اللہ جو ہے وہ علاج جو ہے وہ کر رہی ہیں. خدا نہ خواستہ ایسی کوئی بیماری آپ کے پاس ہے جس کا کہیں پہ علاج نہیں ہو رہا ہے، تو ڈاکٹر افشا سے آپ رابطہ کریں. آپ کو ڈیفینیٹلی اللہ تعالیٰ نے شفا دینی ہے، لیکن وسیلہ ڈاکٹر افشا بنیں گی اور آپ کو لازمی جو ہے وہ شفا ملے گی. پروگرام میں کال کرنے کے ہمارا نمبر ہے 0514102357 0514102357. اور جب آپ کال کریں نام بتائیں، شہر بتائیں، اور آج تو آپ نے موسم کا حال بھی بتانا ہے کہ اگر بارش نہیں ہو رہی تو ہمیں دیکھیے کہ ہم لوگ بارش کو انجوائے کریں. آپ کے لیے دعا کریں کہ وہاں بھی بارش ہو جائے. ویسے جون کا بھی اتنا مزیدار ہوا نہیں ہے نا، شدید گرمیوں پہ بارشیں. یہ تو ہے، لیکن یہ تھوڑا سا پیچھے بہت گرمی تھی، اللہ نے بہت شاید گرمی تھی، سن لی ہے. نہ پوچھے، شدید گرمی تھی کہ بچے پہچاننے نہیں جا رہے تھے مجھے اسکول سے آئے ہیں تو اتنے عجیب و غریب ہو گئے تھے. اسکول بھی کھول دیے، پھر اسکول بند بھی کر دیے، بس عجیب سا ہی کچھ. اچھا سمرز جیسے گزر رہا ہے ہمارا، اس کے بعد پھر مانسون شروع ہو جائے گا، اس میں کیا خاص احتیاط ہمیں کرنی چاہیے؟ خاص احتیاط یہی ہے کہ مانسون میں وہ بجلی کی تاروں سے دور رہیں اور بجلی سے بھی دور رہیں. ہاں
بجلی نہیں آ رہی آج کل. بجلی نہیں آ رہی, یہ تو ہے. کھانے پینے میں کچھ کھانے پینے میں جو دل کرتا ہے کھائیں, لیکن باہر کا نہیں کھانا چاہیے, باہر کا نہ خاص طور مانسون میں. اسپیشلی مانسون میں روڈ سائڈر چیزیں بچوں کو نہیں کھانی چاہیے. جیسے روڈ سائڈ میں پکوڑے بن رہے ہوتے ہیں, انہی میں وہ دھول مٹی بھی پڑ رہی ہوتی ہے, تکے اور یہ وہ چیزیں. میں مطلب روڈ سائڈر چیزیں بچوں کو بہت منع کرتی ہوں, اسپیشلی سب بچوں کو منع کرتی ہوں. اب تو بڑے بڑے ریسٹورینٹس کا بھی کچھ پتہ نہیں ہوتا جی, بعد میں معلوم ہوتا ہے کہ وہاں پہ کس آئل میں بن رہا ہے, کیا ہے. احتیاط تو کی جا سکتی ہے, اور گھر میں اگر مینیج کر لیا جائے. میں تو کہتی ہوں آج کل بچے وہ یوٹیوب پہ اتنی ریسیپیز ہیں یہ وہ, تو خود گھر میں بنائیں, ایک ایکٹیویٹی بھی مل جائے گی. میری بیٹی نے نیا پاستا بنانا سیکھا ہے. ہم ہر دوسرے دن پاستا کھا رہے ہوتے ہیں, میں تنگ آ گئی ہوں. دال کا پاستا, چاول کا پاستا, پالک پاستا, کافی ہو گیا میرے ساتھ قیمے والا پاستا. لیکن یہ ایکٹیویٹی سی رہتی ہے, ذرا مزہ آتا ہے کچن میں ٹائم گزارنے والا کا نا. آج کل میری بیٹی بھی نا کوکنگ سیکھ رہی ہے, مطلب کر رہی ہے, تو وہ کوک کے ساتھ لگی ہوتی ہے, اور روز ہمیں چکن کڑھائی کھانی پڑی, وہ اس سے بڑی اچھی بنانی آ گئی ہے. جناب ایک اور پروگرام میں کالر کو شامل کریں, ایسی ہنستے مسکراتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ میں اقرا بات کر رہی ہوں واقعات سے. میری مما کے جوڑوں کا پین ہے. جوڑوں میں پین ہوتا ہے مما کے؟ جی ڈاکٹر آپ اپنی ماما کو میرے پاس لے آئیں, جوڑ بھی ٹھیک ہو جائیں گے اور جوڑوں کے پین بھی ٹھیک ہو جائیں گے. مما آپ کی ہیں پاس؟ جی ادھر ہی ہیں. مما سے بات کرا دیں. جی یہ بات. ڈاکٹر شاہ دو سوال پوچھ لیں. مما السلام علیکم. السلام علیکم, کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک میم. اچھا آپ کا نام تو ہم نے پوچھا نہیں, آپ بتائیے کہ آپ کو پرابلم کیا ہے؟ جی مجھے گھٹنوں میں بہت زیادہ, گھٹنوں میں اور ان میں پٹھوں میں نا تکلیف ہے بہت زیادہ. شوگر ہے آپ کو؟ جی شوگر تو نہیں ہے آپ کو؟ نہیں شوگر نہیں ہے, بلڈ پریشر ہے. بلڈ پریشر آئی تو یورک ایسڈ وغیرہ تو نہیں بڑھا ہوا میری بہن کا؟ میں نے چیک اپ بھی نہیں کروایا. چیک اپ نہیں کرایا. ہاں جی, تو پھر آپ آ جاؤ, آپ آ جاؤ پنڈی, پھر دیکھتے ہیں آپ کو. آپ یہ نمبر اسکرین پہ دیکھ لیجئے 0333513948 ڈاکٹر افشا کا یہ نمبر ہے. اقرا مما کی رپورٹس وغیرہ اس پہ سینڈ کر دیجئے, اور اپوائنٹمنٹ بھی آپ کو اسی نمبر پہ ملے گی. ایک دفعہ مما کو وزٹ کروا دیجئے, تاکہ ایک فرسٹ جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کو فرسٹ انفارمیشن مل جائے کیا مزید ٹریٹمنٹ کرنا ہے. ڈاکٹر افشا کتنی دیر میں آپ ڈائگنوز کر لیتی ہیں کوئی بیماری ہو؟ ڈائگنوز تو دیکھیں آج کل تو بڑی جدید ٹیکنالوجی ہے کہ آپ کے سارے بایو ٹیسٹ ہو جاتے ہیں, اور وہ ٹیسٹ ہونے کے بعد آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ بھی ہماری کیا چیز بڑی ہوئی ہے, کیا ہارمون ڈسٹرب ہے, یا کہاں پہ پرابلم آ رہی ہے. صحیح. تو وہ ٹیسٹ ہونے کے بعد پھر اس کا ٹریٹمنٹ بھی ایزی ہے. مجھے بہت برا لگتا ہے جو پیشنٹ ٹیسٹ نہیں کرواتے اور کہتے ہیں کہ بھی ٹیسٹ کروائے بغیر ہی دوائی دے دیں ہم ٹھیک ہو جائیں. تو دیکھیں آپ کی باڈی میں کیا چل رہا ہے, آپ کے ڈاکٹر کو سائن آف سمٹمز سے بہت ساری چیزیں سمجھ آ جاتی ہیں, لیکن ان کی مقدار یعنی کہ آپ کسی کا پرولیکٹین ہائی ہے اور کتنا ہائی ہے یہ تو نہیں پتا, یا کسی کو شوگر ہے وہ کتنی زیادہ ہے یا کتنی کم ہے یہ نہیں پتا. تو اس کے لیے میڈیسنز وغیرہ چینج ہو جاتی ہیں, ساری آپ کی میڈیسن کا سارا پرسکرائب جو بھی ہم کرتے ہیں وہ چینج ہو جاتی ہے. تو وہ ڈیفینیٹلی آپ ٹیسٹ کروا لیں تو وہ آپ کے لیے فیور ہے. 3 مہینے 2 مہینے 1 مہینہ علاج کرنے کے بعد آپ ٹیسٹ کرواتے ہیں, تو وہ 1 مہینہ جو پیچھے آپ نے ٹیسٹ کیے بغیر جو ٹریٹمنٹ کیا ہوتا ہے اس کا کیا فائدہ پھر. تو یہ میں اپنے پیشنٹس کو اور مختلف ڈاکٹرز کو بھی دیکھتی ہوں کہ وہ پیشنٹ کے ٹیسٹ نہیں کرواتے اور فوراً انہوں نے کہا جی ہمیں کندھوں میں درد ہے یا کوئی بھی پرابلم ہے, تو وہ اس کے لیے کہتے ہیں کہ بھی ہمیں میڈیسن دے دیں, تو وہ انہیں پین کلر یا کچھ بھی دے دیتے ہیں, لیکن اس کی وجہ نہیں دیکھتے کہ بھی کیا وجہ ہے کہ کس وجہ سے آپ کو کندھوں میں پین ہو رہا ہے. اب ایک 40 سال کی یا 50 سال کی عورت کو کندھوں میں کسی نہ کسی وجہ سے پین ہوگا, بلا وجہ تو نہیں ہو سکتا. بلا وجہ نہیں ہوئی. ڈیفینیٹلی آپ کا یورک ایسڈ بڑا ہوگا, یا سم ٹائم آپ کا بی پی بہت ہائی ہوتا ہے, یا کیسٹرول لیول بہت ہائی ہوتا ہے, جس کی وجہ سے آپ کی یہ چیزیں آپ کی ہر وقت دکھتی رہتی ہیں. اچھا ایک اور کالر کو پروگرام میں شامل کریں جی, زندگی میں ہمیں جوائن کریں, اس وقت دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون بات کرنی, کہاں سے؟ میں شاہین بات کر رہی ہوں, سوات شانگلہ سے. کہاں سے؟ شانگلہ سے. سوات سے. اچھا, کیا حال چال ہے, موسم وہاں کا کیسا ہے؟
बहुत ज्यादा बारिश हुई है, मौसम ठंडा है, अच्छा मौसम है। सर्दी है वहाँ पे? अच्छा वहाँ पे अच्छा, सर्दी है सर्दी है स्वात स्वात में। और अच्छा, आपका सवाल क्या होगा डॉक्टर अफशा मेरा से? यही है कि मैं बस हर टाइम बीमार रहती हूँ, मेरे सारे जिस्म में दर्द है, बहुत सारा मैंने इलाज करवाया, होम्योपैथिक, एलोपैथिक, कीमी, लेकिन मैं ठीक नहीं हो रही। मुझे इनकी सवाल समझ नहीं आ रहा है थोड़ा। हर टाइम बीमार रहती हैं और बॉडी पेन रहता है। चली गई है हमारी बहन, ये कॉल ड्रॉप हो गया है। अच्छा ऐसा है, आप इस व्हाट्सएप पे ये वॉइस नोट में ये प्रॉब्लम शेयर करें, मैं आपको उसका जवाब भी देती हूँ और उसका हल भी बताती हूँ कि आप हर वक्त क्यों थकी थकी रहती हैं या क्या प्रॉब्लम है। डेफिनेटली उसके अकॉर्डिंग मैं कोई सवाल करूँगी उनसे, फिर देखते हैं। जी 0333513948 पे हमारी जिस बहन ने सवाल से कॉल की थी डिस्कनेक्ट हो गया, या तो दोबारा हमें प्रोग्राम में शामिल हो जाइए, कॉल कीजिए, या फिर इस व्हाट्सएप नंबर पे आप वॉइस नोट भिजवा दीजिएगा। अक्सर ख़वातीन ये शिकायत करती हैं कि उनको थकावट रहती है, क्यों वजह, क्या वजह होती वो है? वक्त पे खाना नहीं खाती एक तो, सेकेंडली अपने ऊपर बर्डन लाइज बहुत ज़्यादा रहती हैं कि भी बर्डन डाल के ये काम भी हमने ही कर लेना है, वो भी कर लेना है, वो भी कर लेना है। तो प्लीज़ आप भी इंसान खाने हैं पीने और का ख्याल नहीं रखना। खाने पीने का ख्याल रखें। और देखें, खाना खाना का मकसद ये नहीं कि आप रोटी पेट भर के खाएं, बात ये है कि आप अपनी डाइट में फ्रूट्स बहुत ज़्यादा शामिल करें। मैं अक्सर ख़वातीन को देखती हूँ कि वो कहती हैं जी हम तो एक रोटी पूरे दिन में खाते हैं फिर भी हम मोटे हो रहे होते हैं। अच्छा, मोटे। तो एक रोटी की बात नहीं होती, बात यह है आप छोटे छोटे मील्स बार बार लें, लेकिन फ्रूट्स आप बार बार लें, तो ये है कि आपको ज़्यादा भूख भी नहीं लगेगी, आप मोटे भी नहीं होंगे और आपकी एनर्जी लेवल भी हाई रहेगा। अच्छा, कितने अरसे के बाद, किस एज के बाद मल्टीविटामिन्स लेने चाहिए? देखिए मल्टीविटामिन तो हर एज में ज़रूरत होते हैं, लेकिन कोशिश करें कि आप अपनी डाइट में ऐसी चीज़ें शामिल रखें जैसे सलाद के पत्ते, जैसे पालक, जैसे कि गाजर का जूस, ये बी विटामिन्स हैं, तो ये आप लाजमी लें। अच्छा ये जनाब, चीज़ें पालक, नहीं, हाँ, गाजर देखिए और अब- मौसमी फल सब्जी जितनी भी हैं। हाँ जी, मौसमी सब्जियां, फल और आजकल जितने तो भी इतनी जबरदस्त लीची आई हुई है, आम आए हुए हैं, अब चेरी है, जैसे चेरी कितने चेरी अच्छे हैं, ब्लड हाँ। बनाने का बहुत अच्छा सोर्स है। ठीक है जी, मुंह में पानी आने, फ्रूट चाट पूरी बना ली डॉक्टर अफशा ने। लेट्स टेक अ स्मॉल कमर्शियल ब्रेक। आप देख रहे हैं रिदा के साथ, डॉक्टर अफशा के साथ प्रोग्राम जिंदगी। थोड़ी देर में आपसे दोबारा मिलते हैं। और जी वेलकम बैक टू जिंदगी। और डॉक्टर अफशा से हम बात करें कुछ जनरली, कुछ आपके जो सवाल आ रहे हैं उस पर हम डिस्कस करें, लेकिन जो खासियत है डॉक्टर अफशा की, इस पर वो माहिर भी हम कह सकते हैं, जिनमें उन्होंने बहुत काम किया, जिस फील्ड में बहुत काम किया, वो है जी बांझपन, ये बेऔलादी, जो कि बहुत सीरियस टॉपिक है। कोशिश हम करते हैं कि हंसते मुस्कुराते आपके इस मसले को भी हल किया जाए। डॉक्टर अफशा, 22 साल से आपके पास मैक्सिमम जो पेशेंट आ रहे हैं वो बेऔलादी के हवाले से आ रहे हैं। बिल्कुल। तो ये बांझपन खातून के हवाले से भी और मर्दाना बांझपन, इसमें क्या फ़र्क होता है? मेल्स में भी ये प्रॉब्लम्स होती है कि उनके स्पर्म्स काउंट कम होते हैं या नील होते हैं, जो कि काबिल इलाज है। सबसे बड़ी बात ये कि मैं कह दूं कि जो एजोस्पर्मिया के पेशेंट है या लीगोस्पर्मिया के पेशेंट है, मेल हजरात, अगर उनका टेस्टोस्टेरोन लेवल अच्छा है या अच्छा नहीं है, कम है और ज़्यादा हो सकता है मेडिसिन से, तो वो काबिल इलाज है, वो बिल्कुल परेशान ना हो। अलीगोस्पर्मिया काबिल इलाज है, एजोस्पर्मिया भी काबिल इलाज है। एक चीज़, दूसरी बात ये कि जो ख़वातीन में ट्यूब ब्लॉकेज को, जिस तरह ओव्यूलेशन को कहा जाता है कि आपका ये नहीं ठीक हो सकता या एग नहीं बनते तो अब आप कभी माँ नहीं बन सकती, तो एग मेच्योरिटी लेवल हो सकता है, ज़्यादा बढ़ सकता है। मेडिसिन के थ्रू जो भी मेडिसिन आपको प्रिस्क्राइब करेंगे, इंशाल्लाह आप ठीक हो जाएंगे। तो ये कहना कि ये बिल्कुल ठीक नहीं हो सकता, ये गलत है। इसका ट्रीटमेंट है और ट्यूब ब्लॉकेज का भी ट्रीटमेंट है। और सबसे बड़ी बात, जो ये ख़वातीन को जो पीरियड्स का इशू आता है, हार्मोन डिस्टर्ब होते हैं, वो मेडिसिन खाती हैं या कुछ टेस्ट हम करवाते हैं, उसके मुताबिक जो इंजेक्शन सेशंस होते हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाती हैं इंशाल्लाह। ठीक है। ये मतलब ये बांझपन को ये कहना कि ये काबिल इलाज नहीं है, ये बहुत गलत बात है। ये थोड़ा सा टाइम ज़रूर लेता है आपका, 2 से 3 महीने, लेकिन अगर आपको सही डायरेक्शन मिल जाए तो ये काबिल इलाज है।
ٹھیک ہے. مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ میلز میں پری ایجیکولیشنز وغیرہ ہوتی ہے, یہ شوگر کا ایشو ہوتا ہے, تو اس میں یہ ہے کہ وہ طاقت کے لیے کچھ میڈیکیشن سٹارٹ کر دیتے ہیں جن کی وجہ سے ان کے سپرمز بہت زیادہ ڈیمیج ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو وہ آرٹیفیشل وے میں جانے سے ان کو زیادہ پرابلم ہوتی ہے, تو پلیز آرٹیفیشل وے کے لیے آپ میڈیسن. ٹھیک ہے جی, ایک اور پروگرام میں, ایک اور کالر کو پروگرام میں شامل کریں. مجھے چائے پی لینی چاہیے. دیکھتے کون ہمیں جوائن کریں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہی ہیں اور کہاں سے؟ جی میں عائشہ بات کر رہی ہوں راولپنڈی سے. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ بالکل ٹھیک ٹھاک عائشہ, آپ سنائیے. کچھ پکوڑے شکوڑے بنائے شام کی چائے کے ساتھ؟ نہیں, نگٹس بنائے تھے. نگٹس, یمی. اچھا اچھا, ٹھیک ہے جی. ماشاء اللہ آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے, بہت انفارمیٹیو ہے اور میں بہت شوق سے دیکھتی ہوں. بہت شکریہ, اور تھینک یو. ڈاکٹر صاحبہ بھی آئی ہوئی ہیں ماشاء اللہ, اور مجھے ایکچولی ان سے کچھ کوشچن پوچھنا تھا. جی جی پوچھیے. جی جی, ڈاکٹر صاحبہ کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ ٹھیک ٹھاک, اللہ کا شکر. آپ کیسی ہیں؟ جی اللہ کا شکر. ڈاکٹر صاحب مجھے پوچھنا تھا کہ ایکچولی میں نا 8 سال بعد فرسٹ ٹائم پریگنٹ ہوئی ہوں. ماشاء اللہ, 8 سال بعد فرسٹ پریگنسی ہوئی ان کی. جی جی, ٹھیک. لیکن مجھے کچھ آئیڈیا نہیں ہے اتنا زیادہ کہ مطلب میں کیا کیئر کروں, مجھے کیا کیئر کرنی چاہیے. اور ایک مجھے پوچھنا تھا کہ مجھے ویکسین لگوانی چاہیے کہ نہیں لگوانی چاہیے. اور میرا ویٹ بھی کافی زیادہ, جی ویٹ بھی کافی زیادہ ہو گیا, اس کے لیے مجھے کچھ سجیسٹ کر دیں. اچھا ایسا ہے, آپ نے سوال کیا کہ پریگننسی میں ویکسینیشن لگوانی چاہیے کہ نہیں. اچھا ایسا ہے, پہلے تو بہت بہت خوشی کی بات ہے, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور اللہ مبارک کرے, آنے والے بچے کے لیے آسانیاں پیدا کرے. تو بچے ایسا ہے کہ دیکھیں ویکسینیشنز کے حوالے سے بہت ساری چیزیں نیگیٹو بھی آ رہی ہیں, پازیٹیو بھی آ رہی ہیں, یہ وہ, تو ہم تھوڑا سا اگر ویٹ کر لیں تو زیادہ بہتر ہے بنسبت, یعنی کہ اگر ہم لوگ لگواتے ہیں تو ہمارے ساتھ بیبیز نہیں ہیں یا پریگننسی نہیں ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب آپ پریگننٹ ہیں تو آپ کو تھوڑی سی ہر چیز میں احتیاط کرنی پڑے گی, اپنے لیے بھی, آنے والے بیبی کے لیے بھی. تو آپ اس چیز کو تھوڑا سا ڈیلے کر دیں, ایک بات. سیکنڈلی یہ کہ کیا کریں, کیا احتیاط کریں اور کیا نہ کریں, تو وہ اس کے لیے آپ اپنی گائنی کی ڈاکٹر سے جو ڈیلیوری کرتی ہیں یا جو کیسز لیتی ہیں ڈاکٹر, ان سے ضرور ملیں, فرسٹ منتھ میں ہی مل لیں. اور دوسرا یہ کہ فروٹس پہ بہت زیادہ فوکس کریں, کیونکہ بچیاں ہماری جو ہے نا فروٹ بہت کم لیتی ہیں, تو میں تھوڑا سا یہ دودھ, فروٹ, دہی, یہ وہ جو دل کرتا ہے کھائیں. اور جب آپ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی گود میں خوشخبری آ جائے تو آپ نے ہمیں ضرور بتانا ہے. اور ردا نام بہت پیارا ہے, کنسیڈر کیجئے گا اس کو بھی. تھینک یو, ٹیک کیئر, اللہ حافظ. اللہ حافظ, تھینک یو جی. بیماری تو نہیں ہے پریگننسی اس کو؟ نہیں, اس کو بہت زیادہ انجوائے کرنا چاہیے. اور میں لاسٹ ٹائم بھی کہہ رہی تھی کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑا تحفہ ہے, اور ایک آپ کا کیا کہتے ہیں وہ رینک بڑھ جاتا ہے, پروموشن ہو جاتی ہے, پروموشن ہو جاتی ہے, آپ ماما بن جاتے ہیں اور آپ کے پاؤں کے نیچے جنت آ جاتی ہے. تو یہ بہت خوبصورت ایک احساس ہے ماں بننے کا. اور کیونکہ جنت کمانا آسان نہیں ہے, اس کی ڈائٹ کا اپنا بہت خیال رکھنا ہے تمام خواتین جو ایکسپیکٹ کر رہی ہیں. اور اپنی پریگننسی کو بھی انجوائے کرنا چاہیے. بالکل بالکل. اچھا, اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے پانچپن کے حوالے سے ہی, تو کوئی ایسی اسٹیج آتی ہے کہ جب آپ سمجھتی ہیں کہ اس پیشنٹ کا یا اس کپل کا علاج نہیں ہو سکتا؟ ہاں جی بالکل, بہت ساری اسٹیجز آتی ہیں. جیسے کسی پیشنٹ کو شوگر ہے اور اس کی ایج پلس 250, 55, 60 ہے, تو پھر ہم لوگ تھوڑا سا ان کو اوائڈ کرتے ہیں, کیونکہ رزلٹ آنے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں. دوسری بات یہ کہ لیکن اس میں بھی 2-3 چیزیں ہوتی ہیں کہ جیسے ہم ان کا پروجسٹرون لیول چیک کرواتے ہیں یا ٹیسٹیرون لیول چیک کرتے ہیں, تو وہ بڑے اچھے ہوتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ بھی ان کو میڈیسن دی جائے تو وہ رزلٹ اچھا آتا ہے. لیکن یہ ہے کہ میجورٹی جو ایوریج ہے وہ 98% قابل علاج ہے. ٹھیک ہے, اللہ کا شکر ہے. بہت ریئر کیسز میں ہوتا ہے کہ -1% کے بھی جن کا علاج ناممکن. بالکل جی, ان کا کام, ٹیم کا کام تو کوشش کرنا ہے, باقی شفا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. ایک خوبصورت نوٹ کے ساتھ ایک اور کالر کو پروگرام میں شامل کر رہے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون بات کر رہی ہے, کہاں سے؟ جو میں راولپنڈی سے بات کر رہی ہوں, تنزیلہ. تنزیلہ, کیسی ہیں آپ, خیریت سے ہیں؟ جی ٹھیک ٹھاک ڈاکٹر صاحبہ. اور آپ کا سوال کیا ہوگا ڈاکٹر افشا سے؟ ڈاکٹر صاحبہ میرا سوال یہ ہے کہ میری شادی کو 16 سال ہو گئے ہیں. اوکے جی جی,
اور میرے بچے نہیں ہیں. بچے نہیں ہیں تو ٹیسٹ وغیرہ کروائے آپ نے؟ جی ٹیسٹ میرے سارے کلیئر تھے ڈاکٹر صاحبہ, اور میں نے وہ ٹیوب ٹیسٹ کروایا تھا. اچھا جی 12-13 سال ہو گئے ہیں وہ ٹیسٹ ٹیوب کروایا تھا. ایسا ہے تنزیلہ کہ آپ اگر میرے پاس کلینک پہ آ جائیں اور اپنی ساری ٹیسٹ رپورٹس وغیرہ اپنی فائل پوری لے آئیں تو میں آپ کو زیادہ ہیلپ نہیں کر سکتی. چلیں ڈاکٹر صاحب میں انشاءاللہ ضرور ضرور چکر آپ لگواؤں آئیے گا گی. میرے پاس اور مجھے لگتا ہے کہ آپ انشاءاللہ ٹھیک بھی ہو جائیں گی. انشاءاللہ. جی ڈاکٹر صاحب اور میری ساری ہسبینڈ کے رپورٹ ساتھ کلیئر آئیے تھی. گا. جی ڈاکٹر صاحبہ میں آپ کا روز پروگرام دیکھتی ہوں, اچھا آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں. تھینک یو ویری پھر مچ. تو آپ کا آنا پکا ہونا چاہیے, پھر تو وزٹ پکا ہونا چاہیے. تنزیلہ انشاءاللہ امید رکھیے اللہ تعالیٰ ضرور آپ کے گھر میں بھی خوشی لے کر آئے گا. تنزیلہ ہمیں کال کر رہی تھی, ایک دفعہ وزٹ کر لیں گے, ایک دفعہ آپ کلینک میں ضرور آ جائیں, بعد میں ڈاکٹر افشاں کو گائیڈ کرتی رہیں گی کہ آپ نے کتنی دفعہ وزٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا, لیکن اس بات کی گارنٹی ہے کہ یو آر ان سیف ہینڈس. ڈاکٹر افشاں ایکسپیرینس خاتون ہے. اچھی بات یہ ہے کہ وہ خود ایک ماں ہے, تو ایک اس کی جو فیلنگ ہوتی ہے نا بالکل میں ماں بڑی بننے کی, کیئرنگ ماں ہونے ہوتی کی. ہوں جو میرے ساتھ پیشنٹ اٹیچ ہوتے ہیں, چاہے وہ میل ہیں چاہے وہ فیمیل ہے, مطلب میں ان کو پراپر گائیڈ بھی کرتی ہوں اور پراپر ان کے ساتھ اٹیچ بھی رہتی ہوں کہ کہیں پہ کوئی پرابلم نہ ہو جائے. میری طرف سے تو نہیں ہوگی, ان کی طرف سے بھی نہ کچھ ہو جائے. جیسے میں اکثر پیشنٹ کو منع کرتی ہوں کہ آپ نے بڑا گوشت نہیں کھانا, تو میرا پہلا کوسچن جب وہ سیکنڈ میٹنگ میں آتے ہیں وزٹ پہ تو میرا پہلا کوسچن ہی ان سے یہ ہوتا ہے آپ نے بڑا گوشت تو نہیں کھایا. بالکل بالکل. تو وہ یہ چیز اچھا ہے آپ کہ کے بچوں میں سے کسی کو انٹرسٹ ہے اس فیلڈ میں آنے کا؟ میرے دونوں بچے انٹرسٹڈ ہیں, اور میرا بیٹا جو ہے وہ 3rd ایئر کا اسٹوڈنٹ ہے ہومیو کا, اور میری بیٹی جو ہے 1st ایئر کی اسٹوڈنٹ ہے. ماشاءاللہ دونوں. اور ہمارا فیوچر پلان جو ہے انشاءاللہ ہم یونیورسٹی آف ہومیوپیتھک بنائیں گے, اور اس کا اب ڈگری لیول بھی ہو گیا ہے ماشاءاللہ, گورنمنٹ نے کر دیا, تو یہ بڑا اچھا ہے انشاءاللہ. اور اس کی ضرورت بھی ہے, اور اس چیز کی ضرورت بھی ہے بالکل. اور آپ جرمنی میں دیکھیں نا, جیسے کہ رائل کالج وغیرہ میں تو پہلے آپ کو MBBS کرنا پڑتا ہے, پھر آپ کو DHMS کرنا پڑتا ہے. بالکل. اچھا MBBS کے بعد پھر آپ اس فیلڈ میں آتے ہیں, تو سمجھے کہ 2 طرح کی نالج پھر ہمارے پاس ہو سکتی ہے. اچھا جی, ہمارا ٹیلی فون نمبر ہے 051-410-2357, جس پہ ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہے لائن پہ. دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بھائی کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ خوش آمدید کہیں گے آپ کو زندگی میں. شکریہ میم, میں نے ڈاکٹر افشاں سے بات کرنی. جی پوچھیے. السلام علیکم میم, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. جی الحمدللہ میم. اچھا وہ آپ سے سوال تھا. جی بولیں. میری شادی کو ہو گئے تقریباً 10 سال. اوکے. اور پہلی جو بیٹی ہوئی تھی وہ 5 سال بعد ہوئی تھی. اچھا جی, تو ابھی تک اس کے بعد جو ہے بیٹی کی عمر ہوگی ہے 5 سال. اچھا سوری, مجھے آپ کا نام کیا نام ہے آپ کا نام؟ جی آپ سے بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. اچھا آصف, ایسا ہے کہ کوئی ٹیسٹ وغیرہ آپ نے اور آپ کی مسز نے کروائی ہوں تو؟ جی رپورٹس وغیرہ کروائی تھی میم. اچھا جی, تو رپورٹس میں کیا آیا؟ ڈاکٹر کیا کہتے ہیں؟ مسز میں نقص ہے, آپ میں نقص ہے, یا کزن میرج کی وجہ سے کوئی پرابلم ہے؟ تو آصف آپ آ جائیں, آپ میرا واٹس ایپ نمبر یہ نوٹ کر لیں, ٹھیک ہے؟ آپ اس پہ وائس نوٹ چھوڑ دیں اپنی پرابلم کے ساتھ, آپ کے جو ٹیسٹ ہیں وہ بھی آپ میرے ساتھ شیئر کر لیں, میں آپ سے ڈیٹیل سے بات کر لیتی ہوں, ٹھیک ہے؟ جی تھینک یو میم. تھینک یو. 03335139482. اور اگر ہم دیکھیں اوور آل آس پاس تو دنیا میں کتنے مسئلے مسائل ہیں. کسی کے پاس اولاد ہے ہی نہیں ہے, کسی کے پاس ایک ہے دوبارہ ہو نہیں سکی, یا بیٹیاں ہیں تو بیٹا چاہیے, بیٹے ہیں تو بیٹیاں چاہیے. اس حوالے سے بھی کورس ہے آپ کا جنڈر چوائس کے حوالے سے؟ جنڈر چوائس کے حوالے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ میرے پاس ہسبینڈ اینڈ وائف بیفور پریگننسی آتے ہیں, اور بیٹے کے لیے جو کورس کرنا چاہتے ہیں وہ میڈیسن کھاتے ہیں 45 ڈیز, اور پھر ان کو ہم سلیکٹیو ڈیز دیتے ہیں. جب وہ سلیکٹیو ڈیز اویل کرتے ہیں تو انشاءاللہ کنسیو ٹو میل بیبی, اور سکسیس ریٹ جو ہے وہ 98% ہے. لیکن اس سارے کورس سے پہلے ہم ہسبینڈ اینڈ وائف کے کچھ ٹیسٹ کرواتے ہیں. وہ ٹیسٹ کروانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آیا جو ہم کورس دینا چاہ رہے ہیں وہ آپ کی باڈی پہ سوٹ بھی کرتا ہے یا نہیں کرتا. اچھا,
اور اگر نہ کرے تو کوئی آلٹرنیٹ آپشنز تو ہوتے ہیں؟ پھر ہم انہیں منع کر دیتے ہیں یا سیکنڈ آپشن میں چلے جاتے ہیں اگر ڈیپینڈ کرتا ہے. اچھی بات ہومیوپیتھی کی ہے کہ اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتا. اس کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہوتا, اور جو اچھی میڈیکیشنز ہے وہ آپ کو, یہ جو کنسپٹ ہے نا کہ بڑے دیر سے آرام آتا ہے, تو یہ بہت غلط ہے. اگر اچھی میڈیسن جینون فارم میں آپ کو ملے تو وہ آپ کو ود ان 1 day میں بالکل ٹھیک ٹھاک کر. کیا بات ہے جی, آپ کی کالز آنی شروع ہو گئی ہیں, آپ اٹینڈ کیجئے اپنی کالز, اور ہم نے یہاں پہ کہنا ہے آپ کو یہ میرے گھر سے آ رہی ہے, گھر سے کال آ رہی ہے, بہت اٹھانا انہوں نے کوئی سودا منگانا ہوگا. تو جناب اپنا خیال رکھیے, بہت زیادہ زندگی کے ہر لمحے کو انجوائے کیجئے, اور جب خوشیاں بانٹ رہے ہوں تو دعاؤں میں مجھے اور ڈاکٹر افشاں کو, ہماری پوری ٹیم کو آپ نے ضرور یاد رکھنا ہے. انشاءاللہ آپ سے اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے ہم دونوں کی طرف سے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.